الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين وأزواجه أمهات المؤمنين وأولياء أمته الكاملين وعلينا معهم وفيهم يا إله العالمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم صلى الله عليه وعلى آله وبارك وسلم اسٹیج پہ جلوہ گر سادات کرام اہل علم حضرات دیگر معزز و مکرم حاضرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ منی تھی پہلا کائنات جی و نظیم شخصیت جی بارگاہ میں این آؤں خراج عقیدت پیش کنداسیں جن دنیا میں جنکی جکی ملیو ان ذات جے وسیلے انے واسطے سے ملیو لا و رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا لا و رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا جی تو منی تھی پہلا این آؤں آج مجھے آقا جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جی بارگاہ میں درود السلام جا نذرانہ پیش کریوں درود پاک پڑھوں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ و ازواجہ و بارک و سلم صلات و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ و علی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوستو اللہ جے ہکڑے ولی خدا جے ہکڑے محبوب بندے جے عرس میں این آؤں شریک ہیں اولیاء کرام جو عرس انہی جے ولادت جے نہیں منا جے تو کہ وفات جے نہیں منا جے دنیا میں اہل سنت والجماعت وارا اولیاء کرام جا عرس منا ہی ہوں دا انہی جے ولادت جو جنم جو نہیں ہوئے تو کہ انہی جے وفات جو نہیں ہوئے تو وفات جو نہیں ہوئے تو نا دنیا میں جا پردو کرے جو نہیں ہوئے تو نا عرس ان دی منا جے جن دی اللہ جو ولی دنیا میں جا رحلت فرمائے ان دی نا بالکل ان دی اگال یاد رکھ جا ہانے انڈی کے پاں کر چوندہ عرس چوندہ عرس تو عربی زبان جو لفظ ہے اگر عربی ڈکشنری میں آئیں انجی مانا نیری دا عرس جی تو عربی میں شادی کے ویاں کے عرس چوا جی جی دولا کے عریس یا عروس چوا جی برابر ہے ہانے آکے ذہن جے مجھا رہا یہ سوال پیدا نہ دو دی ہاں انہی جے یوم وفات کے عرص جو نہیں جو آجے انہی جے کور مناسبت ہے ان سے عرص مانا خوشی جو نہیں شادی جو نہیں حالانکہ انہی جے وفات جو نہیں ہے یہ دنیا میں جا انہی جے پردو کرے جو نہیں ہے ارے یار یہ تو غم جو نہیں ہے نا یہ تو دکھ جو نہیں ہے نا یہ تو افسوس جو نہیں ہے نا یہ تو تکلیف جو نہیں ہے نا وہ ان دین کے اولیاء کرام لا کرے عرص جو نہیں کین چواجے دو خوشی جو نہیں کین چواجے دو تاہو جواباً عرض گیا دوستو ای نہیں تکلیفیں جو ہوں دو تہلا ہوں دو غم جو ہوں دو تہلا ہوں دو مصیبت جو نہیں ای ہوں دو تہلا ہوں دو اولیاء اکرام لا ای نہیں اللہ جی طرف سے انعامات جو نہیں ہے اللہ جی طرف سے رحمتیں جو نہیں ہے خداوند تعالیٰ جی طرف سے انیلا کرے ای فضل و کرم جو نہیں ہے اترے لا ان دی کے اولیاء اکرام لا کرے کرچوا جے دو انہی جے عرص جو نہیں ہے سبحان اللہ رب العالمین
شاید مولانا روم رحمت اللہ تعالی علیہ جو شعر ہے گڑو چوں جے نشانے مرد مومن بتو گویم ہاں چے اللہ واری جی تو کے اوڑ کھان دیا اللہ واری جی علامت تو کے سنائیاں چے سنائے کرو ہے چو مرگ آئے تو تبسم بر لبے اوست ہاں اللہ واری جی نشانی ہی ہے جی جنٹانے موت اچھے تو ہر ایکڑو دنیا میں جا ونی وارو روندے روندے ونی غمگین تھی ونی پا ای دنیا میں جا مسکرائیں دے ونی ہسندے کھلن دے ونی دا معلوم تھے ہو ای دین جو کو موت جو نہیں ہے اولیاء اکرام لا کرے یقیناً خوشی جو نہیں ہے یقیناً انی لا کرے عرص جو نہیں ہے تدر اللہ کرچے میں چے دو ان دین کے اولیاء اکرام لا یوم عرص چے میں چے دو شکریہ دوستو ایدی اولیاء اکرام لا کرے خوشی جو نہیں کلا نہ ہوئے ان جو اندازو ہے فقط ہکڑے واقعی میں جا کہی جا ہکڑے واقعی ہوں آجی خدمت چے میں جا رہا عرض کہیا ان میں جائیں اندازو کہی جا جی اولیاء اکرام لا ایدی خوشی جو کلا نہ ہوئے نے کن ریتے ایدی اولیاء اکرام لا اللہ جی جو کوئی سے نعمت جو نہیں ہے اللہ جی انعام جو نہیں ہے اللہ جی طرف سے رحمتیں وارو نہیں ہے اولیاء اکرام لا ای ہکڑے واقعے میں جا ان جو انداز کہی جا دور تابعین میں تابعین جی زمانے میں تابعین ادھرے تابعین انہی مسلمانے کے چواجے جی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جی صحابی ہیں کہ ڈٹھو برابر مجھو آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے ہوں لا تمس النار من رعانی جنہی خوش نصیب ایمان وارے حضور چہتا مو کے ڈٹھو جہنم انہی کے ٹچ پر نکن دی وہے وَلَا رَعَا مَنْ رَعَانِي انہیں جنی صاحبان ایمان ایمان وارے موں کے ڈسندلیں کے ڈٹھوں انہی کے پر جہنم ٹچ نہ کہیں دی سبحان اللہ رب العالمین تابعی جو کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جے صحابہ کے ڈٹھوں دور تابعین میں ترے بھائیں ترے تابعی ہیں ربی بن حراش ربعی بن حراش مسعود بن حراش انہی میں جو کو وچٹ بائیں درمیانہ بائیں ربی بن حراش رحمت اللہ تعالیٰ علیہ انہی ترونی باورے میں بائیں میں کافی نیک عابد صالح زاہد برابر ذاکر انہی اللہ و رسول سے مضبوط تعلق رکھے وارا ربی بن حراش رحمت اللہ تعالیٰ علیہ امام ابن ابی الدنیا بیتری صدیجہ جلیل القدر محدث تھی گزرے آئیں انہی جکڑی کتاب من عاش بعد الموت انہی جی کتاب ہے ان کتاب میں لکھیں دا جی جنہیں ربی بن حراش جی وفات تھی وئی ربی بن حراش دنیا میں جا پردو کرے ویا انہی جی وفات تھی وئی ان ٹانے انہی جا وڈا بار ربی بن حراش جو کوئی حاضر نہ ہوا وفات جی خبر تھی جی دنیا میں جا مجھو بھا پردو کرے ویا رحلت کرے ویا آیا اللہ اکبر میت رکھے لیے متے کردو پردو جو کوئی سے کپڑو ڈھکے لو ہے جہاں حضرت ربی بن حراش آیا ننڈے باجی وفات تھی ہوئی ہے باجو میں اچھی وٹھا اکھی میں آنسو ہیں تیسوں دے امام ابن عبد دنیا لکھیں دا جہاں حضرت ربی بن حراش پنڈ جے چہرے تا پردو ہٹائیوں حالانکہ وفات تھی چکی ہے حالانکہ موت تھی چکی ہے چہرے تا پردو ہٹائیوں جو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ اکبر حالانکہ موت تاریخ ہی چکی ہے کیر چاہتو جی اولیاء اکرام مرے جی باز زندہ نہیں تاریخ شاہد ہے اتحاس شاہد ہے اللہ وارا بعد وفات پن جی قبرے میں تا صبح قیامت زندہ ہیں زندہ ہیں زندہ باد تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میری چشم عالم سے جب جانے والے پانجی نظریں کنا تھی اوجہ لئیں پن حقیقت میں اللہ وارا پن جی مزارات میں زندہ آئیں حضرت ربی بن حراش جی وفات تھی ہوئی ہے بعد وفات انہیں غسل کفن نائے ڈیوانو نے با ان میت مطے آیا حضرت ربی بن حراش چہرے تا کپڑو ہٹائے پھر جی با کے سلام کیوں انہیں سلام کرے جی بعد سن جا انہیں وہ بائیں جی وچ میں کرو مکالم ہوتے ہوئے ہکڑو با دنیا جھڑے ہوئے ہوئے بے با انہیں دنیا میں آئے امام ابن عبد دنیا جی ان عربی کتاب جی عبارت جی حوالے سے یہ واقع آؤں آجی خدمت جی مجھا رہا عرض کیا جرہ یہ سلام کیوں سبحان اللہ قلتو اے اخی احیات بعد الموت حضرت ربی بن حراش والا بابا جو میں بٹھائیں نا جو کو انہیں زندہ اوچیں دا اے با
ही करो मौत पुठिया पर जिंदगी है, मौत पुठिया पर तू जिंदा आई है। قال نعم اللہ اکبر ربی بن ہراش جواب دینو جن جی وفات تھی ہوئی ہے ان بندے جواب دینے جی ہاں مجھا با موت پٹھیا آؤں زندہ آئیا یاد رکھو اللہ وارے تے پر موت اچھے تھی فقط اموک لمحات لا موت اچھے تھی اموک لمحات چے بعد خدا وارا تا صبح قیامت پن جے مزارے میں زندہ جہتا ہاں با ہاں سبحان اللہ رب العالمین موت پٹھیا پن زندگی ہے وے سن جا کرو چیندا جن جی وفات تھی وئی ہے او مجا با انی لقی تو ربی بروحن و ریحانن و رب غیر غضبان اے مجا با مجھے موت کے بعد مجھے رب سے مجھے ملاقات تھی اللہ اکبر اولیاء کرام لا ای دی عرس جو نی کلا نہ ہوئے شادی جو نی کلا نہ ہوئے خوشی جو نی کلا نہ ہوئے ربی بن ہراش چیتا مجھا با موت پٹیا مجھے رب سے ملاقات تھی کیڑی رہی ملاقات ملاقات رہی کیڑی بے روحن و ریحانن و رب غیر غضبان مجھے رب جی رحمتوں مجھے استقبال کیوں اللہ اکبر جنت جا پھل جنت جے گھلے سے مجھو جو کوئی سے استقبال کرے میں آئے ہو سبحان اللہ رب العالمین رب سے ملاقات تھی مجھو رب مومت راضی ہو مجھو رب مومت راضی ہو اولیاء اکرام لائی نی اتنے لا خوشی جو نہیں ہے اتنے لا شادی جو نہیں ہے انیا سنو کرو چیندہ چیندہ سبحان اللہ رب العالمین انہو کسانی ثیابن خدرن وَمِنْ اِسْتَبْرَقٍ اللہ اکبر مجھے رب مکے سبحان اللہ جنت جا لباس پہرا ہے ریشم جا لباس مجھے رب مکے عطا فرمائے موت چے بعد پوئے وَإِنِّي وَجَدْتُ الْأَمْرَ اَيْسَرَ مِمَّا تَحْسَبُونَ موت چے پٹھیا مولا آسانی جا آسانی ہے انا کرو چہتا سن جا چہتا اِنِّي لَقِيتُ رَسُولَ اللَّهِ سبحان اللہ اے مجھا با موت پٹیا خالی اللہ تعالیٰ سے ملاقات نہ تھی تڑے مجھے آقا محمد مصطفیٰ سے پڑھ ملاقات تھی رسول اللہ سے پڑھ ملاقات تھی کوئی اینی اولیاء کرام لا عرص چنی کلا نہ ہوئے رسول اللہ سے ملاقات کیڑی رہی چہتا بہترین رہی فاقسما اللہ یبرہ مجھے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائیو جہاں جی وفات تھی ہوئی ہے نا اوپن جی زندہ باقی جیرے باقی چہتو جو حضور مو کے ارشاد فرمایا موت جی بات تنے ملاقات تھی کرو اللہ اکبر لا ابرہ حتی آتی ہو اے ربی جیسوں دی تو موٹے اچینتو نا غسل کفن جی بعد قبر میں اچینتو تیسوں دی آؤں تو جو انتظار کئی ہیں حضور مو جو انتظار کئی ہیں دا حضور مجھے واٹ نیری ہیں تاکہ غسل و کفن جے بات جنے مجھے جنازوں پڑا جے ان جنازے میں مجھے آقا شریک تھیے انہیں قبر میں پڑھ پڑھ جے جیدار پن انوار سے مکہ مشرف فرمائیے سبحان اللہ انہی منی چیزیں کے سامنے رکھی نے پانجا علماء چہتا جے اولیاء اکرام لائی نی عرص جو نہیں ہے شادی جو نہیں ہے انہی سے انہی جی اللہ سے پڑھ ملاقات تھی تھی رسول اللہ سے پڑھ ملاقات تھی تھی نے یہ یاد رکھ جا جن دی اللہ جی ولی جی وفات تھی تھی جن دی تاریخ میں نے اتحاس میں جڑے جڑے اینی اتھلی پاچھو اچین دو بارے بارے میں نے پاچھو اچین دو اولیاء اکرام جو فیضان تو ہمیشہ جاری ہوئے دو پر ان دی جن دی انی جو عرص ہوئے ان دی انی جی فیضان جی ندی افان متے ہوئے دی یہ یاد رکھ جا ان دی جو کو انی بارگاہ ہی مجھا فیض ملے تو نا یہ عام دی ہے میں نہ تو ملے اترے لا کرے پانجا علماء چہتا جو اولیاء اکرام جو عرص منایا انہی عرص واری نہیں انہی جی بارگائے میں حاضر تھی ہو اللہ رب العالمین وٹے دنیا پڑھ منگو آخرت پڑھ منگو اللہ تعالیٰ پھر جی انہی محبوب بندے جی برکت سے آکے دنیا نے آخرت موئی جہانے جی بلائیں سے نواز دوستان محترم آؤں آیت پاک جو کو آوٹ تلاوت کی ہے نا گنے ویرا ان آیات مقدسات جی جو کوئی سے تلاوت نے ترجموں نے مانا سواہنا علماء کرام جی زبانی سورہ یونس جو یہ مقدس آیتوں ہیں قرب فرمائے اللہ تعالیٰ ان آیات مقدسات میں سن جاؤ مجھو رب چھے دو الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون سبحان اللہ یہ بولتا ہوں گنے ویرا سواہنا
جراخن توجہ سے سن جائے ان جی مانا رب کرو جے دو خبردار بے شک جو کو اللہ جا دوست ہی سبحان اللہ کہ جا دوست ہی اللہ جا دوست ہی اللہ تعالیٰ انہی جی نسبت کینڈیاں کے پٹ ڈیاں فرمائیں اللہ جا دوست ہی سبحان اللہ رب العالمین اولیاء اللہ کہیں جا دوست ہی حسین شاہ کہیں جا دوست ہی غریب نواز کہیں جا دوست ہی نظام الدین اولیاء کہیں جا دوست ہی داتا گنج بخش علی حجویری کہیں جا دوست ہی کہ مڑے اللہ جا دوست ہی ہانے اللہ جا دوست ہی سبحان اللہ رب العالمین دنیا میں پانچو نیم کرو خبر ہے دنیا میں پانچو دستور کرو خبر ہے کیر کپا کینجی کی طاقت نے پاور ان جی دوست کے سامنے رکھی نے آنکھیوں برابر کیر کپا کینجی کی طاقت کا پاور جو حساب ان جی دوست جی طاقت سے لگائیں ارے بھائی یہ تو وڈو مارو ہے راجے جی مکھی منتری سے ان جی دوستی ہے طاقتوارو ہے وہ انیا انو کینجا کا لما چھڑا ارے بھائی ان جی کرو گال کہیوں ان جا تو چھڑا لما ہی پردان منتری جو دوست ہے آئے مثال جی طور مدے آئے دنیا جی مجارہ کیر کپا مارو جی طاقت مارو جی پاور کے ان جی دوست جی طاقت نے پاور سے اندازو لگائیوں نا ہانے اولیاء اکرام جی عزت اولیاء اکرام جی عظمت اولیاء اکرام جی شان اولیاء اکرام جی مقام اولیاء اکرام جی مرتبے اولیاء اکرام جی طاقت اولیاء اکرام جی قوت اولیاء اکرام جی پاور جو اگر آنکھ کے اندازوں لگانو ہوئے تو یہ دوست کہیں جائیں اللہ جائیں اللہ جی عزت اللہ جی عظمت اللہ جی طاقت اللہ جی قدرت نے اللہ جی قوت کے سامنے رکھی انہی جی عزت نے انہی جی قوت نے انہی جی پاور جو اندازوں لگائی سبحان اللہ ان کائنات میں اللہ تھی ودارے کہیں جی طاقت نہ ہے اللہ تھی ودارے کوئی پاور وارو نہ ہے اللہ تھی ودارے کوئی قدرت وارو نہ ہے اللہ تھی ودارے کوئی عزت وارو نہ ہے اللہ تھی ودارے کوئی عظمت وارو نہ ہے تو کوئی یاد رکھ جاؤ انبیاء اکرام جی باپ ان کائنات میں اولیاء اکرام کا نہ ودارے نہ کو عزت وارو ہے نہ کو مقام و مرتبہ وارو ہے نہ اولیاء اکرام کا نہ ودارے کو طاقت وارو ہے اولیاء اکرام جی طاقت عزت نے عظمت جو اندازو اگر آنکھیں مکے لگانو ہوئے تو اللہ جی قدرت اللہ جی طاقت اللہ جی عزت کے سامنے رکھی انی جی جو کوئی سے طاقت نے عزت جو آئیں اندازو لگائی جا کلا اتنے لا یہ دوست کہیں جائیں اللہ جا دوست ہیں پاچھو یہ پنڈ نتا چاہیں جی اسی اللہ جا دوست ہیں پنڈ کڑین آئے چاہیں جی اسی اللہ جا دوست ہیں دنیا سجی بنے چاہتی مریدین مڑے چہتا بیا مڑے چہتا پا حضور غریب نواز کرے نائے چوہوں اللہ جو دوست ہیا اگر چوہوں نو تو ہی چوہوں نو آن اللہ جو حکڑ بندو ہیا حسین شاہ کرے نائے چوہوں آن اللہ جو ولی ہیا ایڈو وڈو داؤ ایڈا وڈا بول انہی مبارک زبانے میں تھی عموماً نتا چھیں اتے آجزی ہوئی تھی اتے تے انکساری ہوئی تھی اتے تے توازو ہوئی تھی انہیں آجزی انکساری توازو ہوئی تھی تنہیں جا اللہ تعالیٰ انہی کے بلندیوں عطا فرمائے تو اولیاء اکرام وٹے آجزی ہوئی تھی آئی قداج زوانوں نا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جے تعلق سے کڑی حدیث پاک ہے حضور چیوں 360 خصلتوں ہیں 360 اونچیوں عادتوں ہیں خاصیوں عادتوں اللہ جیسے بھلائی جو ارادو کریں رب جیسے جو بھلو چاہیں دو ان کے انہی 360 خصلتیں عادتیں مجھے ہکڑی عادت نہیں دے بس ہکڑی عادت نہیں دے ان ہکڑی عادت کی بنیاد مطے ان جو بھلو دی ونے ان جو بیڑو پار دی ونے جارے حضوری حدیث بیان کیوں ابو بکر صدیق بیٹھا ہوا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ عرض کو یا رسول اللہ اوا واحدتن منہا فیہ حضور انہی 360 میں جا ابو بکر میں ایک آندھی کھری اللہ اکبر اولیاء اکرام جو عجزی نہری جا انہی جو انکساری نہری جا جرا انہی جو انداز نہری جا انہی جو طرز زندگی نہری جا انہی جو طریقوں نہری جا انہی جو خیالات کے سمجھ جا خواجہ غریب نواز تھے انہی کے پانچوں تھا جو کوئی سے سید العارفین نے اولیاء جا سرتاج و سرتار تھا پانچوں تھا ای پنڈ کے کیڑوں لکھیے تھا ای سمجھ جا ابو بکر چاہتا یا رسول اللہ انہی 360 میں جا ابو بکر میں ایک آندھی کھری اللہ اکبر جواب کر ملے اسے نہری جا حضور چاہوں
اے مجھا ابو بکر کلن منہا فی کا تو ہکڑی جی گال کہیے تو ترے سو جیوں ترے سو مڑے خسل تو میں موجود ہے سبحان اللہ یہ مڑے ہوئے تھا مڑے جی حساب وزن رکھے تھا چھتا پنڈ کی تولو ہے نہ تا سمجھیں تڑے تو اللہ تعالیٰ ان کے بلندیوں عطا فرمائے تو تڑے تو خداوند تعالیٰ ان کے اونچائیوں عطا فرمائے تو درود پاک پڑھو اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و اصحابہ و ازواجہ و بارک و سلم تا اللہ جا جو کوئی محبوب بندہ آئی نا ای کرے پھر جی زبانی این آئے جو اسی اولیاء آئیوں اسی اللہ جا دوست آئیوں رب اعلان کرے تو ای مجھا دوست آئی ای مجھا دوست آئی اللہ تعالیٰ انہی جی نسبت پنڈیاں کے برابر پنڈیاں نسبت فرمائے نہیں یاد رکھ جا ای چیز ذہن میں رکھ جا اللہ تعالیٰ جہن چیز جی نسبت پنڈیاں کریں ان جو مقام بلند ہوئے دو ان شے جی جو کوئی نا سے رتبو بلند ہوئے دو ان شے جی عزت بلند ہوئی تھی جہن جی نسبت اللہ تعالیٰ پنڈیا فرمائے آؤ ایکڑی ننڈی مثال دیا قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ مسجدیں کی پنڈیاں منسوب کے مسجدیں کی اللہ تعالیٰ پنڈیاں نسبت دینے یقیناً دینے اللہ تعالیٰ مسجدیں کے پنڈیاں منسوب کے آئیں کداج قرآن پاک چون کرے تلاوت کیا ہوں نا تا یہ آیت پاک پڑھیا ہوں دا وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مساجد اللہ ان یذکر فی اسمہ انو وڈو ظالم کے رہے تو کو اللہ جی مسجدیں میں اللہ جو ذکر بند کرا ہے اللہ جی مسجدوں رب کرو چے اللہ جی مسجدوں بنائیوں پاتا بنائیوں پاتا ہن زمین مت جھوئے تیوں پانچے مکانے جی وچ میں جھوئے تیوں پر اللہ تعالیٰ انی جی نسبت پنڈیاں کہن ہانے جرا انی مسجدیں جی شان سن جا ہانے جرا انی مسجدیں جی عزت سن جا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چیو جی قیامت چنی میدان حشر میں اعلان دین دو اللہ تعالیٰ اعلان کہیں دو رب اعلان کہیں دو اے نجیرانی مجھا پڑوسی کتے آئیں رب چوندو مجھا پڑوسی کتے آئیں اللہ اکبر فرشتہ عرض کرنا مولا تو تو مکان کنا پاک مکانیات کنا پاک پڑوسی تو ان جا تھی سگیں جہاں جو کوک مکان ہوئے جہاں جو کوک گھر ہوئے نے باجو میں بے کہیں جو گھر ہوئے انہوں جو پڑوسی تھیے یا رب تو تو مکان کا نا پاک مکانیات کا نا پاک تو جا پڑوسی کی تھی سگیں کہہ رہی تو جا پڑوسی کہہ کے چوئے تو مجھا رب توں تو جا پڑوسی چہے کہہ کے دو جواب کرو مل دو خبر ہے این امار المساجد مسجدیں کے آباد کرے وارا کتی ہیں مسجدیں کے آباد کرے وارا مجھا پڑوسی ہے سبحان اللہ رب العالمین اے نام سوہونا ابن عباس نام سوہیا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما رسول اللہ جا عظیم صحابی ہیں چاچا جا پتر بائیں ای او عظیم صحابی ہیں جو کو جبریل امین کے پنڈ جے ہنی جاگندے اکھیاں سے لٹھو ابن عباس جاگندے جبریل امین جی زیارت کیوں آخری عمر میں انہی جی نظر ویندی رہی ہوئی آخری عمر میں ابن عباس جی نظر ویندی رہی دعا کر کیوں خبر ہے سن جا دعا کر کہیے دا دعا ہی کیوں اے اللہ فقط اتری وار لا منہ کے تم ہمیشہ نظر عطا فرمائی جے جہر نماز جو ٹائم تھین تر آؤں مسجد تے پوجی سگا انے مسجد تا پاچھو گھر ہیں پوجی سگا چہتا جہر آزان اچھی دی ہوئی ابن عباس جی اکھیے میں پاچھو روشنی اچھی ویندی ہوئی مسجد تے ونجی نماز پڑھیں پاچھو اچھیں وری اکھیے میں روشنی گھریں پوجیں پاچھو نہ بھی یہ ابن عباس جی کرامت ہے اکڑی جی ہر نماز جی وقت میں آپ جی نابی نہ تھی ویاواتے ہیں جی باوجود ہر نماز ٹانے آپ جی اکھیے میں بینائی اچھی ویندی ہوئی یہ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرمائیے تھا جی زمین وارا جنہیں رات جی سمائے میں آسمان سامو نیریے تا آسمان میں کرو پاکے چمک دے نظر اچھے دو ستارہ نظر اچھے دا نا تارہ نظر اچھے دا نا رات جی سمائے دیں آسمان میں پا نظر کریوں آسمان سامو تا پاکے کر چمک دے دے ساجے کر روشنی کا دے دے ساجے کر روشن نے منور نے مجلہ دے ساجے تارہ دے ساجے ابن عباس کرو چیوں خبریں جو آسمان وارا جنہیں زمین تے نیریے دن انہی کے مسجدوں ستارے وہاں کے چمک دے نظر اچھے دیں سبحان اللہ رب العالمین مسجدیں جی ای عزت کلا مسجدیں جی ای عظمت کلا اتری لا کہ اللہ تعالیٰ انہی کریں جی نسبت پڑھ دیا فرمائے تو اولیاء اکرام جی عزت
انی جی عظمت جو اندازو ان گال میں جا کئی جا کہ اللہ تعالی انی جی نسبت پڈیاں فرمائے پڈیاں فرمائے بہرحال اللہ تعالی کرو فرمائے لا خوف علیہم ولا هم يحزنون انی متے کو خوف نہ ہے ای غمگین نہ تھیندا الذين امنوا وكانوا يتقون رب چاہے تو مجھے اولیاء جی ہکڑی علامت ہی ہے نشانی ہی ہے کہ مجھا اولیاء ایمان انے عمل ایمان انے تقوی ایمان انے طہارت انی بوئی جے کمال متے فائز ویندا ایکڑی نشانی اللہ تعالی اولیاء کرام جی بیان فرمائے تین جے بعد اللہ تعالی فرمائے لہم البشرا فی الحیات الدنیا والآخرہ رب چاہے تو مجھے انی اولیاء لا کرے مجھے انی دوست لا کرے دنیا میں پو بشارت ہے آخرت میں پو بشارت ہے ہکڑی مانا امک مفسرین چوں جے ان جی ای پن مانا ہے جے رب ای فرمائے تو جے مجھے انی اولیاء جی تعریف ہن دنیا میں پڑ تھی دی انے قیامت چلی پن مجھے اولیاء جی تعریف تھی دی سبحان اللہ ہن دنیا میں پن اولیاء کرام جی تعریف لا اسٹیج لگے تا اولیاء کرام جی تعریف تھی تھی اولیاء کرام جا واکھان تھیے تا نے قیامت چڑی پن اولیاء کرام جا واکھان تھیندا قیامت چڑی پن اولیاء کرام جی تعریف تھیندی دوستو ہن دنیا میں اولیاء کرام جی تعریف کیر کرے دو اینے آؤں کریوں دا مقررین کریں دا خطبہ کریں دا وائزین کریے تا علماء کریے تا اولیاء کریے تا پر قیامت چڑی اولیاء کرام جی تعریف کیر کیندو خبر ہے کیر کیندو مجھو آقا جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم چیندا تے ان للہ عبادن اللہ جا کئی کوندا ہیں لیسو بی انبیاء ولا شہداء حضور چیندا نبی نہ ہوندا ولی نہ ہوندا پر یغبتہم النبیون لقربہم ومقعدہم عند اللہ یوم القیامت پر قیامت چو نہیں انہی جی شان دسی انہی جو مقام دسی انہی جو مرتبہ دسی انہی جی عزت دسی حضور چاہتا حضور انہی جی واکھان کیر کہندو انہی جی واکھان اللہ جا نبی نے رسول کہندا سبحان اللہ ان دنیا میں اج ان وقت میں حسین شاہ باوا کہ حضرت خواجہ خواجگاہ خواجہ غریب نواز جی تعریف پاں کہیوں تا برابر پر قیامت چنی اچیندون انہی خدا جے محبوب بندیں جی تعریف کیر کندو ابراہیم خلیل اللہ کہیندہ موسیٰ کلیم اللہ کہیندہ حضرت سلیمان کہیندہ حضرت داؤد کہیندہ حضرت صالح کہیندہ حضرت ہود کہیندہ حضرت الیاس کہیندہ سبحان اللہ رب العالمین خدا جے انہی محبوب بندیں جو قیامت چنی جو کوئی واکھان ہے تعریف اللہ جا نبی کہیندہ بہرحال اگر اللہ تعالیٰ کرو فرمائے لا تبدیل لکلمات اللہ رب چاہ دو ہر ایکڑی جی گال بدلی سگے دی ہر ایکڑی جی گال بدلی سگے دی پر رب چاہ تو مجھے گال نہ کڑے بدلی ہے نہ کڑے بدل دی کڑے نہ بدل دی رب جی گال سبحان اللہ ذالک هو الفوز العظیم رب چاہ تو جے کہ مجھے دوستی ملی جے کہ مجھے دوستی عطا کئی آؤں جے کہ مجھے ولایت دنی هو الفوز العظیم دنیا آخرت میں ایج مڑی نو وڈی کامیابی ہے مڑی نو وڈی کامیابی ہے دوستو پاکرو سمجھو تا خبر ہے فلانو عرب پتی مارو ہے ارے ہی تا کامیاب ہے فلانو کے کرسی متھے ہے وڈی عہدے متھے ہے پاں سمجھو تا ہی کامیاب ہے پر خدا چاہ تو ہی کامیاب نہیں کامیاب کہہ رہے یا اللہ کامیاب رب چاہ تو اوہی جے کہ آؤں مجھے ولایت عطا کی کامیاب حسن شاہ ہیں کامیاب نظام الدین اولیاء ہیں کامیاب داتا گنج بخش علی حجویری ہیں کامیاب حضور خواجہ خواجگاہ خواجہ غریب نواز ہیں رب چاہے تو ذالک هو الفوز العظیم ای جو وڈی کامیابی ہے جے کہ مجھے ولایت ملی مجھے دوستی ملی ای جو وڈی کامیابی ہے دوستو ہن امت میں لکھوں اولیاء کرام اگیا گزری ویا اج پن آئیں ہاں آئیں تدے دنیا قائم ہے اولیاء نہ ہوئے ہی دنیا سلامت نہ رہے اج پن آئیں نے قیامت چے صبح سودی اولیاء کرام رسول اللہ جی امت میں باقی روندہ قائم روندہ ہمیشہ روندہ پر یاد رکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی امت جی اولیاء میں اللہ تعالی حضور خواجہ خواجگاہ خواجہ غریب نواز جن جی چھٹی شریف ہے نا جن جو آج عرس ہے نا دنیا میں ہندوستان پاکستان بنگلہ دیش بلکہ دنیا جی کئی ممالک میں لکھوں کروڑوں انسان
اج حضور خواجہ خواجگاہ خواجہ غریب نواز کے خراج عقیدت پیش کر رہا ہے نا یاد رکھو اولیاء ہن امت میں لکھوں تھی ویا لکھوں آئیں پہ حضور خواجہ خواجگاہ کے پر اللہ تعالی جو کو مقام جو کو مرتبہ جو کو شان عطا فرمائیں ای رب پنڈ جی اولیاء میں بے لکھیں کروڑیں کے ای مقام ای مرتبہ ای شان عطا نہ فرمائیں خصوصاً ہندوستان پاکستان بنگلہ دیش افغانستان ایران انی منی ملکیں کے اگر سامے رکھی نے پنگال کیون انی منی ملکیں کے سامے رکھی عرب شریف جی گال نہ ہے حضور غوث العظم جی گال نہ ہے بے اکابر اولیاء اگیا گزرے ہیں امک انہی جی گال نہ ہے آؤں انی منی ملکیں کے جہاں آؤں نام گڑا انی منی ملکیں میں جو کو اولیاء آئیں انی منی کے سامے رکھی نے قدج پنگال کیون تو حضور خواجہ غریب نواز کے اللہ تعالیٰ کیڑی شان عطا فرمائے خبر ہے کیڑی جی چوڑیں رات جو چندر تارے جی وچ میں چمکے تو چوڑے ہی رات جو چندر ان جو تارے جی وچ میں جو کو مقام ہیں انہی ملکیں جی اولیاء اکرام میں خواجہ خواجگاہ خواجہ غریب نواز جو ای مقام ہے چوڑے ہی جی چندر واقع ہندوستان پاکستان بنگلہ دیش ان ممالک میں جو کو اولیاء آئی انہی جی وچ میں خواجہ خواجگاہ خواجہ غریب نواز چوڑے ہی جی چندر واقع چمکیں دا جو نہیں جے چندر واقع سبحان اللہ آپ جی سیرت آپ جا احوال پر پڑے سے تعلق رکھیں دا آپ جا مورخین لکھیں کہ لگ بگ 530 ہجری میں 530 ہجری میں آپ سجستان یا سیستان ایران جے ہکڑے علاقوں ہے تے میں ہکڑو گاہ میں سنجر ای گاہ میں ان سنجر میں آپ سید گیاس الدین جے گھر میں ان دنیا میں آکھ کھولیں کہیں جے گھر میں سید غیاث الدین سبحان اللہ رب العالمین یاد رکھو خواجہ خواجگاہ خواجہ غریب نواز پنڈ جے والد جے خاندان جے اعتبار سے پر سید ہیں نہ ماں صاحبہ جے خاندان جے اعتبار سے پر سید ہیں جرا سنو والد جے اعتبار سے خواجہ خواجگاہ خواجہ غریب نواز حسین ہی سید ہیں امام حسین سے آپ جو نہ سب ملے دو نہ ماں صاحبہ جے تعلق سے آپ حسن ہی سید ہیں امام حسن سے آپ جے ماں صاحبہ جو نصب ناموں ملے دو معلوم تھے ہو آپ حسن ہی حسین ہی سید ہیں سبحان اللہ رب العالمین انہیں کلا نہ ہوئے کہ اللہ تعالی ہن امت میں جو کو اولیاء اکرام میں منینو وڈو درجو جنی جنی اولیاء اکرام کے عطا فرمائیں اکابر اولیاء ہن امت جا جترہ ہیں جترہ وڈا وڈا اولیاء ہیں بلکہ جراک توجہ سے سن جا ہن امت میں جکی اولیاء ہیں تیم جا 99% اولیاء مڑے آل رسول ہیں مجھے آقا محمد مصطفیٰ جے خاندان پاک میں جائیں 99% اولیاء 99% اولیاء مجھے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جے خاندان پاک میں جائیں حضور غوث اعظم آل رسول ہیں داتا گنج بخش علی حجویری آل رسول ہیں بولا شاہ آل رسول ہیں میرری شاہ آل رسول ہیں شاہ عبداللطیف بٹائی آل رسول ہیں نظام الدین اولیاء آل رسول ہیں قطب الدین بختیار کاکی آل رسول ہیں خواجہ خواجگاہ خواجہ غریب نواز پر آل رسول ہیں الغرض اکثریت اولیاء اکرام جی آل رسول ہیں مجھے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جی خاندان پاک سے تعلق رکھے دی حضور خواجہ خواجگاہ خواجہ غریب نواز جی عمر مبارک تقریباً 500 ورین جی تھی آپ جا والدین دنیا میں جا رحلت فرمائے ویا ہکڑو ورے اگیا والد صاحب ہکڑو ورے بعد 16 ورین جی عمر مبارک میں آپ جا ماں صاحبہ دنیا میں جا رحلت فرمائے ویا پردو فرمائے ویا خواجہ خواجگاہ خواجہ غریب نواز کے والد صاحب جے جائداد میں جا ملکت میں جا چونکہ آپ جب وہ باپن ہوا بیا حضور خواجہ خواجگاہ خواجہ غریب نواز جب وہ باپن ہے برابر تو انہی بائیں جو حصوں کٹ دے خواجہ خواجگاہ خواجہ غریب نواز کے ایکڑو بگیچوں ملے ہو ایکڑو باغ ملے ہو ماں صاحبہ پر ریلت فرمایا والد محترم پر دنیا چھڑے ویا آپ کے بگیچوں جائیداد نے ملکت میں ملے ہو ترکے میں ملے ہو والد صاحب جی جو کوئی سے ملکت میں جاتی ای باغ متے ملے ہو ان باغ میں آپ رہیں ان میں پن جو کوئی سے محنت مجوری کریں ان میں جا پن جو گزران حلائیں ان میں جا پن جی روزی روٹی کمائیں انہیں پن جی زندگی گزاریاں مٹھا کے خواجہ خواجگاہ خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ یاد رکھ جا آئینے آؤں شاید پاں پنڈ جی جسم جو اترو خیال نہ رکھوں اترو خیال پاں پنڈ جی جسم جو بنتا رکھوں
جترو اولیاء کرام جو کو گٹو کھنی نے کھیندا ان جو اترو خیال رکھیندا ہاں رزق حلال جی پابندی اولیاء کرام ہر حال میں ہمیشہ کریندا ہمیشہ کریندا ہاں یہ اولیاء کرام جی سیرت گواہ ہے تاریخ گواہ ہے کدے پن حرام جو لکمو تھیو جے لکمے میں شک ہوئن خالی شک جے حلال جو ہوندو کہ حرام جو ان کے پن اولیاء کرام پاسے کر چھڑیندا ان کا نہ پن بچیندا یہ اولیاء کرام جی سیرت رہی ہے آپن باغیچے میں جا محنت مزدوری کرے پن جو گزران الائیندا اموک وری ویتی ویا ان باغیچے میں ہکڑو نی ہکڑا مجذوب ہکڑا اللہ جا ولی ان زمانے میں ہکڑو خدا جو دوستو شیخ ابراہیم قندوزی انہی جو نام ہے مجذوب فقیر ہوا مجذوب اللہ وارا ہوا اچانک خواجہ صاحب جی باغیچے میں تشریف گنی آیا ہاں فارسی زبان میں ایکڑو مقولو ہیں ولی را ولی می شناست چہ ولی جی خبر کی پے جی ولی ہے چہ ائی پنڈ ولی ہوندا تے خبر پوندی جی سامنے وارو ولی آئے کنا ہاں علماء کرام ای چیندا اکابر اولیاء چیندا جی ولی را ولی می شناست اچے وارو پن ولی ہے شیخ ابراہیم قندوزی انے جے وٹی آیا ہیں خواجہ غریب نواز عمر بلے انیا پنو سترہ ورے جی کیڑو ورے جی ہے جوانی جی عمر ہے بھائی مادر ذات ولی ولی جی ولی سے ملاقات تھی ہاں خواجہ صاحب جی باغ میں ابراہیم قندوزی تشریف کے نہیں آیا خواجہ صاحب جی عمر مبارک ننڈی ہے شیخ ابراہیم قندوزی تو وڈی عمر جائیں خواجہ صاحب مہمان سمجھی وڈی عزت کیوں تعظیم کیوں تکریم کیوں شریعت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں پاک کے حکم پڑھے نا مہمان جو ائی تعظیم کیو مہمان کی عزت دیو مہمان جی تکریم کیو آئے نا حکم پڑھے نا خواجہ صاحب وڈی تعظیم کیوں وڈی تکریم کیوں ادب سے پیش آیا شیخ ابراہیم قندوزی جو وڈو ادب کیوں خواجہ غریب نواز یاد رکھ جا ادب اللہ تعالی کے پسند ہے ادب خدا کے پسند ہے چہتا نا با ادب با نصیب بے ادب بے نصیب ادب اللہ تعالیٰ کی کترو پسند ہے خبر ہے اللہ تعالیٰ کے ادب کترو پسند ہے قرآن پاک میں سورت العراف جو ہی کرے کو متعلق گئی جا فرعون موسیٰ علیہ السلام سے پنڈ جے ملک جے جادوگر ہیں جو مقابلوں کر رہے ہوئے قرآن پاک میں جو ذکر ہے وہ جادوگر جنے مقابل آیا نا موسیٰ علیہ السلام جے انہی جادوگر ہیں سیدنا موسیٰ کلیم اللہ جو اکڑو ادب کیوں موسیٰ کلیم اللہ جو ادب کیوں انہی جادو کریں کرو ادب کیوں سورۃ العراف پڑھ جا ادب اترو کیوں جے موسیٰ علیہ السلام کے این چیوں جے موسیٰ آج اجازت ہوئے نے رجا ہوئے تو پہلو اسی اساں جی طاقت دکھا رہی ہوں بس ای ادب کیوں وگر اجازتیں وگر رجائیں اچھیں دے آئے موسیٰ نہری جا اساں جی طاقت کرو ہے اساں کترا بارو نا اینا موسیٰ کلیم اللہ وٹا رجا گڑو جے رجا ہوئے تو پہلو اسی آکے اساں جی طاقت دکھا رہی ہوں انے سیجے نہ تو بھلے پہلو آئیں آن جی طاقت دکھا رہے ہو بس اترو ادب کیوں ہاں اترو ادب کیوں اجازت گڑو جرا پنجا کرتب دکھا رہے لہا موسیٰ کلیم اللہ وٹا رجا گڑو اللہ تعالیٰ کے ای ادب کترو پسند آئے خبر ہے انی منی جادو کرے کہ اللہ تعالیٰ ان ادب جے بنیاد مت ایمان جی دولت عطا فرما چلے ایمان جڑی عظیم دولت انہی جادو کریں کہ اللہ تعالیٰ ادب جی بنیاد متے عطا فرمائے چلے معلوم تھے ہو ادب اللہ تعالیٰ کے پسند ہے خواجہ خواجگا وڈو ادب کیوں تعظیم کیوں تکریم کیوں شیخ ابراہیم قندوزی کے خواجہ جو ای اداؤں پسند آوئی ہوں خواجہ جو ای طرز پسند آئیو چہتا پن جی تھیلی میں جانو اناج روٹی جو مانی جو کوک ٹکرو ای شیخ ابراہیم قندوزی کڈیو پن جی مو مبارک میں ان کے چبایو خاجائے اڑ کیا تے جی ای کو عام انسان نہ ہے اللہ جو ولی ہے برابر ای مو میں چبائے ایمانی جا ٹکرا شیخ ابراہیم قندوزی خاجہ غریب نواز کے دنوں خاجہ غریب نواز ہکڑے اللہ جو ولی جو تبرک سمجھی برکت واری ای ٹکرا برکت وارا سمجھی ان کے تناول فرمائے کھا دوں چہتا ای ٹکرا آپ کھا دوں آپ جے دل جی دنیا میں ہکڑو انخلاب اچھی ہو انخلاب اچھی ہو آپ جو اترو جذبہ جوش الہی جذبہ عشق الہی اللہ جی محبت جو کو جذبو ہر انسان جی دل میں ہوئے تو ان میں جوش اچیو ان میں ولولو اچیو انہیں آپ جو کو ایسے دنیا جو کو ایسے چھڑے جو ارادو فرمائے گڑوں وہ بغیچو وکیوں باغ وکیوں
پنچکی وکیوں ان میں جا جکی ملیو اس ضرورت پور تو پنڈ رکھیوں باقی مڑے خیرات کر چلیو خاجے خاجگا باقی خیرات کیوں پوئے ہانے سن جا آپ جی جوانی ہے پہلو کم کرو کہیں تا خاجے خاجگا گاجا غریب نواز سنی مسلمانوں توجہ سے سن جا خاجے خاجگا جرے دنیا چھڑے جو ارادو فرمائیوں اللہ جی جو کوئی سے معرفت انے ولایت جی جرے ترقی حاصل کرن چاہیوں درجات کی بلندی چاہیوں ترے پہلو کم کرو کہیں تا نیری جا پہلو کم آپ ای کیوں جی آپ سمرقند آیا بخارا آیا اتے جو کو اکابر علماء ہوا رسول اللہ جی دین جا وڑا وڑا عالم ہوا انہی وٹے سترہ ورے سودی خاجہ خاجگاہ خاجہ غریب نواز رسول اللہ جی دین جو علم حاصل کیا سترہ ورے سودی اللہ اکبر آئیں اکابر اولیاء جی سیرت نے رہو خاجہ خاجگاہ جی بارے میں سوا غوث العظم جی بارے میں نہیں رہی جا آپ اٹھ ورے بغداد شریف میں پڑے آئیں اٹھ ورے پڑے آئیں خاجہ حضور غوث العظم سیدنا عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کرا نہ کرا ای اکابر اولیاء ای عظیم اولیاء پاکے پیغام دیئے تا پاکے میسیج دیئے تا جی اے رسول اللہ جا امتیو یاد رکھ جا ولایت جی پہلی سیڑھی رسول اللہ جی دین جو علم ہے علم کے آئیں کرے حلقوں میں سمجھ جا علم کے آئیں کرے رسول اللہ جی دین جی علم کے آئیں کرے معمولی میں سمجھ جا اللہ تعالیٰ ولایت بعد میں عطا فرمائے تو پھر جی محبوب محمد مصطفیٰ جی دین جو علم پہلو عطا فرمائے تھا علم جو پڑھ وڑو درجو ہے اللہ تعالیٰ جی بارکاہ میں کاش موٹے وقت ہوئے تاؤں ان تعلق سے گھنے گالیوں آج خدمت میں عرض گیاں پس سرے راست ہکڑو ننڈو واقعو آج خدمت میں جائے رہا عرض گئی دولا بہتری صدی میں ہکڑا جلیل القدر عالم تھی گزرے آئے ابو العباس سعلب احمد الکوفی علم النحو ہکڑو علم ہے علم النحو ہکڑو علم ہے علم کئی کہیں علم ہکڑو نہ ہے علم کئی کہیں دنیا میں پڑھیں دنیا بھی ایجوکیشن کا علم جی اعتبار سے نہیں رہی الگ الگ ڈیپارٹمنٹ ہیں الگ الگ ڈیپارٹمنٹ ہیں کہ نہیں آئیں ڈاکٹر ہیں میں نہیں رہے ہو کنے جو ڈاکٹر الگ ہوئے ان جو الگ ویباگ ہے گلے جو الگ ہوئے اکھ جو الگ ہوئے بغت جو الگ ہوئے آئے الگ الگ ہوئے تھا نا ہارڈ کین جو الگ ہوئے منی جا الگ الگ ویباگ آئی کدا چاہیں ہارڈ کین جو ڈاکٹر بٹے اکھ جو علاج کرے لہویندان وہ کھلی کرے آنکے جراکن ہلکی نظر سے نہیں رہن لگ بک آنکے محبت چے ساتھے پنڈ وٹانو رجا دے ہی رہن دو آئے گا نا الگ الگ شعبہ آئیں یہ ملے الگ الگ بھی باغ آئیں علم میں پیڑی جریتیں الگ الگ بھی باغ آئیں علم نو اکڑو الگ بھی باغ ہے ان علم نو جا اکڑا وڑا عالم تھی گزرائیں ابو العباس احمد سالب القوفی انہی جی وڑی عمر تھی وڑی عمر ترے پنڈ جی اکڑے دوست کے چہتا وڑی عمر تھی نا تکڑے دوست کے چہو یار کینک قرآن جی خدمت کئی تفسیر جی اللہ جی کلام جی خدمت کئیں علم تفسیر پڑیا علم تفسیر لکھے ہوں علم تفسیر پڑھائے ہوں کھٹی ویا قیامت جو نہیں اللہ تعالیٰ انہی کے وری عزت فرمائیں دو کوکر رسول اللہ جی حدیث سے ناتو رکھے ہوں حدیث جو علم پڑیا حدیثوں لکھے ہوں حدیثوں پڑھائے ہوں یہ کھٹی ویا آؤں تو یار سجی جمار ان علم نو میں کٹی چھڑائی کیڑی خبر قیامت جو نہیں مجھو کرو تھی مجھو کرو تھی دو جہیں دوست کے اگال کیوں ان جراب ان دوست کے مجھو آقا محمد مصطفیٰ خواب میں اچھیں دا حضور خواب میں آیا ان دوست کے یعنی ان کے کرو چیوں خبر ہے حضور چیوں ان توجہ استاد ابو العباس احمد سالب الکوفی کے محمد مصطفیٰ جا سلام دی اللہ اکبر ان علم نہ ہو جے عالم کے رسول اللہ چاہتا مجھا سلام دی یعنی ان کے چوج جے توجہ ای علم پڑھتو کہ قیامت چنی گھنے کم مچی دو سبحان اللہ معلوم تھے ہو علم جو پڑھ اللہ نے ان جے رسول جی بارگاہ میں ہکڑی وڑی عزت ہے وڑی شان ہے اتنے اللہ خاجہ خاجگاہ خاجہ غریب نواز سترہ ورہیں سودی پڑھیا ترے ورہیں سودی غریب نواز پڑھائے ہو پڑھ شاید ہی گالی وہیں کڑے نسوہ ہونا ان آؤں اتنے اللہ سنائیا تو یہ تاکہ پاکے معلوم تھیے جے رسول اللہ جے دین جے علم جے عظمت کرو ہے معلوم تھیے تیلا خاجہ صاحب ترے ورے پڑھائیوں کتے پڑھائیوں خبر ہے کتے پڑھائیوں
اللہ اکبر آپ جا سیرت نگار لکھیں دا آپ ترے ورے سوتی مدینہ المنورہ میں پڑھایا رسول اللہ جی شہر پاک میں پڑھایا وہ 17 ورے پڑھیا ترے ورے پڑھایا تین جی بات حضرت خواجہ خواجگا مرشد برحق جی تلاش میں نکریا کہ مرشد جی تلاش میں نکریا یہ اللہ تعالیٰ جو نیم ہے اللہ تعالیٰ جو قانون ہے یہ پنڈ جی ہر ایکڑے ولی کے اللہ تعالیٰ ولایت جو کو منزلوں طے کرائے تو پنڈ جی کین کے دوست جی وسیلے سے کرائے کین کے پنڈ جی بے ولی جی واسطے انے وسیلے سے اللہ تعالیٰ پنڈ جی اولیاء کے منزلوں طے کرائے تو لہذا حضور غوث العظم پیران پیر عبد القادر جیلانی جڑے عظیم ولی ہیں پر کہکے کہ پنڈ جو مرشد بنائے ہوں مرشد بنائے ہوں خواجہ خواجگاہ مرشد برق جی تلاش میں نکریا کہ جہاں چاہیے تھا نیشاپور چاہیے تھا نیشاپور ایران جو شہر ہے اج پن موجود ہے ادا کیر ہے ادا پنڈ جی وقت جا مرشد کامل حضرت خواجہ عثمان ہاروانی رحمت اللہ تعالی علیہ جلوہ افروز ہے سبحان اللہ آیا حضرت خواجہ عثمان ہاروانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی بارگاہ میں خواجہ غریب نواز حاضر تھے آپ جی دستے حق پرست متے ہتھ رکھی نے آپ جا مرید بنیا کہیں جا مرید بنیا حضور غریب نواز خواجہ عثمان ہاروانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جا پنچ جی زمانے جا عظیم ولی ہیں آپ جا مرشد پنچ جی زمانے جا عظیم مرشد ہیں اللہ اکبر حضرت خواجہ عثمان ہاروانی جی تعلق سے آپ جی کڑی کلامت مشہور ہے آپ جا مرشد ہیں حضور غریب نواز جا انہی جی تعلق سے کلامت مشہور ہے یہ کڑے مرتبہ ہکڑے آتش کا دے وٹا وٹانا خریستی کڑ درم ہے دنیا میں اج پن موجود ہے یہ آگ جی پوجا کریں مجوسی پر چوا جی ان کے عربی زبان میں گجراتی میں انہی کے خریستی چوا جی خریستی درم اج پن کنان کنان تھوڑا جی جی ماترہ میں یہ درم موجود ہے یہ دین موجود ہے آپ اکڑے آتش کا دے وٹا مجوس جو کو آتش پرستوا اتان وٹانا تو آپ کے جراک ایڑو تھے ہو جی اللہ خاطر انہی کی کینک نصیت کہیاں خدا خاطر کینک انہی جی بھلے جی گال کہیاں آپ چھو جی آخر ان چیز جی آئی پرستش کلا کہیو دا کلا ان جی عبادت کہیو دا انہی چھو اتری لا تاکہ قیامت چلی اسا کہ ای آگ بارے نہ اتری لا اسی ان جی پرستش کہیو دا جی قیامت چلی اسی ان جی عذاب کا نہ بچی ونجو کرو چھو عثمان ہاروانی خبر ہے جی ان جی عذاب کا نہ بچنو ہوئے نہ تا عبادت ان جی کہو جو کو ان آگ کے پیدا فرمائے عبادت ان جی کہو جو کو ابراہیم خلیل اللہ ان آگ کے گلزار بنائے سرے گلزار بنائے سرے انہی کرو چھو خبر ہے انہی چھو آئے عثمان ہاروانی عثمان ہاروانی آئیں اگر جہیں خدا جی عبادت کہو دا برابر ہن آگ میں آئیں ونجو ہن آگ باری وٹی ان میں داخل تیو او خدا آکے ان آگ کنا تھی بچائے گے نے تا اسی ہیور جو ہیور آنجے ان خدا مطے ایمان گے نہیں چون ایمان گے نہیں چون خواجہ عثمان ہاروانی چون لبیک حاضر ہیں یہاں آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیا قرآن جی اکڑی آیت پڑھیا قلنا یا نارو کونی بردن و سلامن علی ابراہیم یہ آیت پڑھی آگ میں داخل تھی ویا پورے سودی ان آگ میں ہوا آپ جو جسم تا جسم جسم تا جو کو کپڑو ہون ای کپڑو ہے سلامت رہے کپڑو ہے سلامت رہے ہو آپ جی ای کرامت نے سی سیکڑے جی تعداد میں مجوسی آتش پرست آپ جی دست حق پرست متے ایمان قبول کیوں اسلام جی داہرے میں داخل تھی یہ آپ جا مرشد ہیں جرے حضور غریب نواز انہی جا مرید بنیا دنیا میں حلے کرتو خبر ہے حلے کر دو عموماً یہ حلے دو جی مرید مرشد جی وہاں کھان کریں اسان جا مرشد تا کامل ہیں اسان جا مرشد تا وری فضیلت وار آئیں وری شانور آئے نا ہر اکڑو مرید پر جی مرشد جی وہاں کھان کریں سوباویک چیز ہے فطری چیز ہے پر جرہ نہری جا بھلا جرہ حضور غریب نواز خواجہ عثمان ہاروانی جا مرید بنیان خواجہ غریب نواز تو پنچے مرشد جی وانکھان کیوں جو نو پا آپ جا مرشد آپ جی وانکھان کندے کور ارشاد فرمائیوں خبر ہے جو اے مہین الدین مو کے ناز ہے جی تو جیڑا مو جا مرشد ہے اللہ اکبر مو کے فخر ہے مو کے ناز ہے آؤ ناز کریاں دو جی مہین الدین جیڑو اللہ جو بندو مو جو مرشد ہے فقط اترو نا آجا ہی پڑھ چاؤں
اے معین الدین تو متے تو مکے ناز ہے پانیا پاچڑ جو کو تو جا مرید بندن انہی متے پر مکے ناز ہے سبحان اللہ حضور خواجہ خواجگاں خواجہ غریب نواز جی مریدیں جی لیسٹ نہ رہے آیا قطب الدین بختیار کاکی کہیں جا مرید غریب نواز جا سبحان اللہ رب العالمین پوئے بابا فرید الدین گنج شکر نظام الدین اولیاء بلے ڈائریک نہ سہی بل واسطہ قطب الدین بختیار کاکی جی واسطے سے مڑے مرید حضور خواجہ خواجگاں خواجہ غریب نواز جا بہرحال مرید بنے جی بات وی ورے سودی غریب نواز پن جی مرشد جی خدمت کیوں وی ورے سودی خدمت کیوں یاد رکھ جا اللہ تعالی انسان کے عطا ضرور کرے دو پر رب العالمین عموماً انسان جی محنت جی بعد ان کے عطا کرے دو مفت میں اللہ تعالی عموماً عطا نہ تو کرے انسان کے رب چاہے تو محنت تو کر محنت جو سلو ڈینو ای کم موجو ہے مجھو ہے اج پن اکڑو اقبال جو مشہور شہر ہے نا اقبال چین تے رب کر ہمیشہ روزانہ ہی اعلان کر دو جے ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں ہم تو مائل بکرم ہیں رب چاہ تو آؤں ڈینیلا تیار رہی ہیں مجھے معرفت مجھے ولایت مجھے بارگاہ جو قرب آؤں عطا کرلا تیار رہی ہیں اللہ اکبر ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں را دکھلائیں کسے راروے منزل ہی نہیں کوکہ انوات حلیلہ تیار تو تھی رب چاہ تو آؤں ان کے ان جی محنت جو سلو ڈینیلا آج پر تیار رہی ہیں وی ورے آپ خدمت کیوں وی ورے جی بات آپ جا مرشد پنڈ بیرو حضور غریب نواز کے کوٹھے حجتے آیا مکہ شریف سبحان اللہ ان مرشد کامل ان مرید کامل موہن جی جنہیں مکہ شریف میں حاضری تھی ہکڑو دین رات جو سمئے ہے آدھی رات جو سمئے ہے رحمت جو وقت ہے حرم شریف کھا لیے کعبہ کھا لیے ان رحمت بری وقت میں آپ جا مرشد آپ کے پنڈ بیرو کوٹھی میزاب رحمت چے نیچے اوبیئے دا کعبے میں پر نالو لگل ہے اتری رسا میں آئیں کدھا نیرے ہوں نہ کریں کعبے شریف جی اتری دیوار میں ہکڑو پر نالو سون جو لگل ہے ان کے میزاب رحمت جو آدھے میزاب رحمت چے نیچے اوبیئے رہے ہوں حضرت خواجہ عثمان حاربنی قریب نواز کے پو اللہ جی بارگاہ میں حد کرو اے اللہ اے مجھا رب توجہ ہن بندے پٹیا جتری محنت مکے کرنی کھپئی تے اتری محنت آؤں کرے چکو یا جکے ان کے عطا کرنوں ہو ان جو جکی حصو موٹے رکھن ہو اے مجھا رب وہ حصو آؤں ان کے دے دنوں ہانے مجھے موین کے توجہ بارگاہ میں قبول توں فرمائے دعا کریں دا تیرے آپ جا مرشدی دعا کیوں گائے بانا آواز آوئی اے عثمان حاربنی معین الدین کے آؤں مجھو محبوب بنائے ہو آؤں مجھے بارگاہ میں معین الدین کے قبول فرمائے ہو سبحان اللہ مجھے دوستیں میں دوستیں جا جو کو سردار نے سرتا جائیں تے میں مجھے معین الدین کے آؤں جگہ آتا وہ آپ جا مرشد آپ کے مکہ شریف جے بعد مدینہ المنورہ میں مجھے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی بارگاہ میں حاضر کیوں حضور جی بارگاہ میں آیا پنڈ بیرو کوٹھے نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جی بارگاہ میں مواجہ شریف میں حاضری دنو اب جا مرشد جرے حضور غریب نواز رسول اللہ جی بارگاہ میں سلام عرض کیوں السلام علیکہ یا رسول اللہ السلام علیکہ یا حبیب اللہ السلام علیکہ یا سید المرسلین آپ جا سیرت نگار چہتا روزہ پاک میں جانوں آواز آوئی وعلیک السلام یا ولدی یا سید المشائخ اے مرشد اے جا مرشد اے مجا فرزند تو متے پر سلام سبحان اللہ زندہ باد ای مقام حضور خواجہ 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 غریب نواز جو اللہ جا پر محبوب ہیں رسول اللہ جا پر محبوب ہیں اللہ جی بارگاہ میں پر مقبول ہیں رسول اللہ جی بارگاہ میں پر مقبول ہیں تینجے بات چہتا آپ کے انج سفر میں مرشد بیرو جو کو حرمین جو سفر کیوں انج سفر میں آپ کے ہندوستان جی بشارت ملی ہوئی خوشخبری ملی ہوئی
اے معین الدین ہندوستان اسی توکے عطا کیو ہندوستان توکے عطا کیو پانا ہندوستان اچے جو حکم نہ ہو حکم نہ ہو اترلا ان سفر میں جا اپ پاچو بغداد مرشد بیرو اچے دا پاچو بغداد آیا مرشد بیرو اتے بغداد شریف میں مرشد آپ کے کئی ٹائم سودی بیرو رکھیو پوئی پنڈ کنا الگ تھے جو حکم دینا غریب نواز ہانے تو جو رستو منہ کنا تھی الگ ہے ہانے تو جی واٹ منہ کنا تھی الگ ہے ہانے تو جی واٹو الگ ہیں آپ اتے پنڈ جو مرشد کنا جدا تھے وری جنے حج جی موسم آوئی آپ تنے تنا ہکڑا ہکڑا حضور غریب نواز حج تے چیندا حج ادا کیوں ای بیو اچے اج ادا کرے جی بعد بیو سفر ہے جڑے مدینے میں آیا مدینۃ المنورہ میں اج تھی 8-900 وری اگیا جی گال ہے کافی جونی گال ہے چیتا ہکڑو نی جو کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جی گنبد پاک روزہ پاک قبر انور مزار پاک جا جو کو خادم ہیں انہی میں جا مین خادم کے حضور حکم دینو خواب میں حضور حکم دینو خواب میں مجھو آقا زندہ آئیں یقیناً زندہ آئیں تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میری چشم عالم سے چھپ جانے والے ہاں پھر جی خادم کے حضور حکم دینو جی معین الدین کے مجھے بارگاہ میں روزے جی اندر حاضر تھے جو حکم دے اللہ اکبر بیا مڑے باران وہ بھی سلام عرض کہیں دا خواجہ غریب نواز جی تعلق سے حضور کرو حکم دینو ان کے مجھے روزے جی اندر اچے جو مجھے حکم سنا ہے یہ مجارہ اچے یہ اندر اچے اللہ اکبر یہ شرف ہر اکڑے کے نتو ملے او خادم مجون میں پی ویو جی کیوں معین الدین تک کئی کئی کن معین الدین کے حاضر کئیاں اندر رسول اللہ جی مزار پاک میں واری عرض کو یا رسول اللہ کیوں معین الدین کن کے آپ جی بارگاہ میں اندر اچے جی آئیں اجازت دے ہوتا جواب ملیو معین الدین چشتی کے اندر حاضر کر معین الدین چشتی کے حاضر کر او خادم آپ جی بارگاہ میں اچھی عرض کیوں اے آکے رسول اللہ جی طرف سے اندر ونجے جو آرڈر ہے حضور مجارہ ونجے جو آکے حکم فرمائیو ہے سبحان اللہ ای شرف ہر اکڑے کے نتو ملے ای عزت ہر اکڑے کے نتی ملے آپ رسول اللہ جی حکم سے تنے تنہا ہکڑا روزہ پاک جی اندر ویا چہتا حضور غریب نواز کے جاگندی بیداری جی حالت میں رسول اللہ جا دیدار سبحان اللہ حضور جی زیارت نصیب تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان موقع متے غریب نواز کے پھر جی دعائیں سے نوازیوں پھر جی عطائیں سے نوازیوں نے پوئے تینجے بعد حضور غریب نواز کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہندوستان جی بشارت تا اگیا نہیں دنو ہانے ہندوستان اچے جو حکم بن دنو چہتا معین الدین حسن سنجری تو ہندوستان ون اتے توجے دم قدم سے لکھے انسانے کہ اللہ اسلام انے ایمان جی دولت نصیب فرمائے توجے دم قدم سے اللہ تعالی لکھے ماروے کہ دوزخی میں جانو جنتی بنا آپ کے حکم ملیو پہکڑی مجوان ہوئی چہی ہندوستان کدا آئے ہو آؤں کدا ونیا کتے ونیا چہتا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ہکڑو انار جہنکے پاں ڈاڑم چوں ای ڈاڑم عطا فرمائیو حضور ڈاڑم عطا فرمائیو چو معین الدین ان کے کھولی تو ہندوستان کتے ہے انہیں توکے کتے وینوں ہے کتے نائے وینوں ان میں جانوں توکے پوری معلومات ملی ای کر حضور میپ دے ہی رہنا ان میپ سودی تو دنیا ہیور پگی ہے صدیوں پہلا مجھو آقا غریب نواز کے پن جی عطا سے ہکڑو الگ میں پتا فرمائے چلے ڈاڑم میں پتا فرمائے دنیا تو پاکے موبائلے میں میپ دیتی برابر کو پھل میں میپ آکے نہ دکھا رہے سکنو پھئی موجزو ہے مجھے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو یہ غریب نواز کے ہکڑے ڈاڑم میں آپ میں پتا فرمائے چلے چہتا حضور غریب نواز ان ڈاڑم کے کھولے نہ رہے ہوں سجی دنیا جو نقشو ان ڈاڑم میں آپ کے ڈسان ہندوستان پن ڈسانو ہندوستان میں اجمیر پن ڈسانی اجمیر جا او پار پن ڈسانا خواجہ غریب نواز اجمیر جو ارادو کرے مدینہ پاک میں جانے کریا پہلو وری بغداد آیا بغداد آیا بغداد میں اکابر اولیاء سے ملاقات کیوں پوئے بغداد میں جا تھیں دے بیا کئی الگ الگ ایریائیں میں الگ الگ ملکے میں اکابر اولیاء ریاتیں
انہی سے ملاقات کندے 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 خواجہ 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 غریب نواز کتے آیا خبر ہے؟ کتے آیا؟ لاہور آیا، لاہور آیا. لاہور میں آپ تھی صدیوں پہلا داتا گنج بخش علی حجویری آرام فرما ہوا. زمانے جے اعتبار سے، وقت جے اعتبار سے داتا گنج بخش علی حجویری حضور غوث اعظم کنا پڑا گیا. زمانے جے اعتبار سے او مقام کو مرتبے جے اعتبار سے مجھے آج کر حیثیت چے پاتا ایون کر سکوں کیر وڑو کیر ننو. بہرحال زمانے جے اعتبار سے داتا گنج بخش علی حجویری آ گیا ہے. غریب نواز جڑے لاہور آیا چہتا داتا گنج بخش علی حجویری جے مزار پاک تے آپ چاریو بھری ہیں دا، چاریو بھری ہیں دا. ان دور میں پاکستان پر ہندوستان جو حصہ ہونا تو چونکہ ہندوستان میں داخل دیا تو ہندوستان جے سرحد متے جے شخص ہندوستان جے حفاظت نے سیکورٹی متے جو کو مامور ہن جن سی کے اللہ ہندوستان جے سرحد متے ویارے کر ان سی وٹا غریب نواز ہندوستان میں داخل تھی جی اجازت منگے دا. چار ہی دیئے تھے بیٹھا مزار پاک میں. سبحان اللہ مارو چیندا اولیاء کرام جے مزارات متے وینو شرک ہے، بدعت ہے. چیندا چوارا پس صدیوں پہلا غریب نواز آکے مکے تعلیم دی ویا، آکے مکے مسئلو سمجھائے ویا جے اولیاء کرام جے مزارات تے حاضری شرک نہ ہے، بدعت نہ ہے، ناجائز نہ ہے، حرام نہ ہے، بلکہ اللہ جی رحمتے میں جا آکے حصو کھپدو ہوئے تو اولیاء کرام جی بارگاہ میں حاضری دے ہو. آبے تے چاریوں بھرے ہوں جرے چاریوں پورو تھے ہوں بے ساختہ غریب نواز جی زبان متے اکڑو شیر آئے ہو. او شیر اجدی سودی داتا گنج بخش علی حجویری جی مزار پاک تے لکھل کرو شیرو. گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا. سبحان اللہ یہ غریب نواز چیندہ گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناکسارا پیر کامل کاملارا رہنما. سبحان اللہ اتانو آپ دلی آیا، دلی آیا ترے آپ دلی پگائیں آپ جے ساتھے آپ جا مڑے خلیفہ نے مرید کل ملائے چالی جی تعداد میں موجود ہوا، چالی جی تعداد. ایڑی گال نائے بلا جی خاجہ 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 غریب نواز ہندوستان اچھیں دا انہیں ہندوستان میں کہیں کہ خبر نہ ہوئے جی حضور غریب نواز اچھیں دا، ایڑی گال نائے. بلکہ ان دور میں اجمیر جی رجوارے مت جن راجہ راج کہیں دن پرتوی راج جن جو راج ان اجمیر مت حکومت ہوئی جن جات میں ستہ ہوئی ان جی والدہ علم نجوم جی مائر ہوئی وڈی جیوتیس ہوئی علم نجوم میں ان کے کافی دسترز ہوئی. خاجہ انیا نکریا نوہ ہندوستان میں اچیلا تین تھی پہلا ان پرتوی راج کے ان جی ماں چاہی رہنے ہوئے، چاہی رہنے ہوئے جائے مجھا پتر توں بادشاہ بلے ہیں راجہ بلے ہیں ہن ہن ہلیے جو ہکڑو فقیر اچین دو ہلیو بندے ہی رہنے ہیڑو چہرو ہیڑو مورو ہیڑی قد ہن کاٹھی جو ہیڑو لباس ہیڑی داڑی ہلیو رہی رہنے پورو ان راجہ جی والدہ ان کے جیوتیس جی علم جی بنیاد مدی علم نجوم جی بنیاد مدی فقیر اچین دون ان جی ہتھا تو جی ستا ویندی پڑ پتر اکڑی برامن کہیاں تم بھلو چاہین دو وین ان جو دامن جلے گنج ان جو ویرود مکیج بھلا ویرود مکیج ان جی ہتھا تو جی ستا ویندی ای نکی ہے تو جی حکومت ویندی ای نکی ہے پر تو کہ جی کنے تو جو بھلو چاہین دو وین تو ان سے جنگ مادری ان جی گلامی اختیار کرے گنج ان جی غلامی اختیار کہینے ان میں تو جی ان میں تو جو بھلو ہے نجے کرے ان سے جنگ آر رینن تو جا بوئے جہان برباد تھی ویندہ والا. تو پہلا تھی خبر ہے ہندوستان میں جی غریب نواز اچھیں دا نے ان راجہ پوری کوشش کے میں بھلا پوری کوشش کے جی ای فقیر ای اللہ وارو اجمیر نپو جی تینو ماند آؤں ان کے مارائے وجہ شہید کرائے وجہ ان کے سمجھو آرڈر نے ہوئے باقاعدہ پانا وہ شمع کیا بجے جس کی حفاظت خدا کرے وہ شمع کیا بجے جس کی حفاظت خدا کرے. اللہ اکبر خواجہ خواجگاں خواجہ غریب نواز متے اللہ جی سیکورٹی ہوئی اللہ جی حفاظت ہوئی
کہیں جی طاقت نہ ہوئی جی خاجہ خاجگاں جو اکڑو وارے میں گو کرے سکے آپ ان تمام خوفوں نے خطرات کنا بالکل بے خوف تھی اجمیر تشریف گی نہیں آیا اتے آپ جو جو کو کرامتو دیوں یہ تو مشہور رہیں جگ ظاہر رہیں پڑھ ہکڑی چیز آخر میں اتری عرض کر چلیاں خاجہ خاجگاں خاجہ غریب نواز اجمیر میں 43 ورے رہے آئیں کدرہ 43 ورے ان میں نہ صرف پنڈ جی کرامتیں سے بلکہ پنڈ جی اخلاق سے پنڈ جی کردار سے پنڈ جی کیریکٹر سے پنڈ جی نورانی چہرے جی برکت سے پڑھ چہتا جی آپ نیو لکھ انسانے کے کلمہ حق پڑھائے انہیں جہنمی مجانو جنتی والا سبحان اللہ رب العالمین 43 ورہیں جی بات جنہ اسلام انہیں ایمان ہندوستان انہیں ان پوری ان دور جو غیر منقسم ہندوستان بٹوارے تھی اگیا جو ہندوستان جو کونہ ان میں لکھیں کروڑے انسان سودی اسلام انہیں ایمان جی نعمت کی پجائے گڑوں پجائے چھلیوں آپ جو آخری وقت آئے ہو آپ جو آخری سمعے آئے ہو آپ ہکڑو وری اگیا پھر جی خلیفے کے چیرنوں جی مجھو ہی ہن دنیا میں آخری وری ہے آخری سال ہے مجھو ہی سبحان اللہ جنہیں اللہ وارا علم غیب جانے تھا تو جن انہی کے جن بارگاہ میں جا ولایت ملائی مجھو آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم او کلا علم غیب نہ جاندہ اولیاء علم غیب جانے تھا تا انبیاء علم غیب یقیناً جاندہ ہوندہ انبیاء جنہیں علم غیب جانے تھا تو مجھو آقا محمد مصطفیٰ پر علم غیب جانے تھا بہرحال رجب جی 6 تاریخ ہوئی عشاء جو وقت ہو اج 6 رجب جی چالو ہے عشاء جی بعد غریب نواز پنڈ جی حجرے میں تنے تنہ آئیں اندر تھی حجروں بند کریں دا 12 خلیفہ موجود ہیں مریدین موجود ہیں سجی رات آپ اللہ جو ذکر کہیں دا لا الہ الا اللہ جیوں صداوں بلند کہیں دا رجرے پیرو جو سمجھ تھے ہو رجب جی 6 تاریخ کوئی پیرو جو وقت تھے ہو ای آواز ای صداوں ہمیشہ ہمیشہ نہ بند تھی ہوئی آپ دنیا میں جا پردو فرمائے ویا یاد رکھ جا بظاہر تو آپ پردو فرمائے ویا ہیں ظاہر میں پر قیامت چے صبح سودی ہن دنیا مت آپ جی ولایت چو سورج چمک دو چمک دو رون دو جنہیں بیڈی دروازو کھولے میں آئے ہو لیٹھو جی آپ جی وفات تھی ہوئی نظر کرے وارے نظر کیوں آپ جی پیشانی مت کر لکھ لو خبر ہے اللہ جی طرف سے لکھ لو پنڈ جی ہاتھیں نہ لکھوں خدا جی طرف سے نورانی اکھرے میں لکھ لو حبیب اللہ مات فی حب اللہ اللہ جو محبوب ہو اللہ جی محبت میں جہان چھڑے سبحان اللہ رب العالمین بہر کیف ای خاجہ خاجگاں خاجہ غریب نواز جی مختصر سیرت پاک آوہ پدرات چی خدمت میں پیش کرے جو شرف حاصل کیو اللہ رب العالمین آنکے موکے اولیاء کرام جی سیرت پاک انہی جی نقش قدم کے اپنائے جی توفیق عطا فرمائے خداوند تعالی پاکے اولیاء کرام جی اخلاق اولیاء کرام جی عادتوں جو کو ایسے اپنائے جی خداوند تعالی توفیق نصیب فرمائے وما علینا الا البلاغ المبین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ماشاءاللہ سبحان اللہ جزاک اللہ خیر فامنے صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتا سی صلی اللہ علیہ وسلم سے بات مانے تمام اناج پائتو کرے گی نیاز تیار ہے تمام احباب نیاز کا ہی نہیں پہوین جا فامنے صلی اللہ علیہ وسلم مختصر پڑھتا سی محبوب کبریا سے میرا سلام کہنا سلطان انبیاء سے میرا سلام کہنا محبوب سلطان انبیاء سے تجھ پر خدا کی رحمت اے عظم مدینہ نور محمدی سے روشن ہوتے رسینہ جب ساحل عرب پر پہنچے
سفینہ اس وقت سر جھکا کر للہ بکرینا اس وقت سر جھکا کر للہ بکرینا عالم کے دل ربا سے میرا سلام کہنا ساحل پہ آتے موجوں کو چوم لینا موجوں کے بعد دل کس ذروں کو چوم لینا اس پاک سر زمین کی اس پاک سر زمین کی راہوں کو چوم لینا کانٹوں کو چوم لینا پھولوں کو چوم لینا کانٹوں کو چوم لینا پھولوں کو چوم لینا پھر نور حق نما سے میرا سلام کہنا محبوب کبری روزے کی جالیوں کے جس دم قریب جانا رو رو کے حال مسلم سرکار کو سنانا لگانا آنکھوں سے بھی لگانا سینے سے بھی لگانا آنکھوں سے بھی لگانا وہ سمس کی جیا سے میرا سلام کہنا میں صلی اللہ علی النبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاة و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واغفر لنا ما مضى یا واسع الکرم برحمتک یا ارحم الراحمین